بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو بہت ہی مجرب عمل بتاؤں گا، اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے۔ یا مصورو، یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور اس کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص 7 دن تک روزہ رکھے اور غروب آفتاب کے بعد افطار سے پہلے 21 بار یہ اسم مبارک پڑھ کر دم کرے اور پانی بانج عورت کو پلائے تو انشاءاللہ اس کا بانج پن دور ہو جائے گا۔ جو اپنے بستر پر آ کر 7 بار یہ اسم پڑھے پھر ہم بستری کرے تو اللہ تعالیٰ اسے نیک اولاد عطا فرمائے گا۔ اس کا باکثرت ذکر کرنے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جو کوئی وضو کرنے کے بعد شہادت کی انگلی سے اس کو اپنی پیشانی پر لکھے تو جس سے ملاقات ہو وہ اس کا دوست بن جائے گا۔ جو اس پانی پر پڑھ کر دم کر لے اور پی لے تو اعلیٰ مرتبہ پائے گا۔ یہ عمل بہت ہی اچھا ہے، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے، یہ ایک مجرب عمل ہے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔